بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أخذنا في الدرس الماضي المسائل الأربع: العلم والعمل والدعوة والصبر. पिछले सत्र में हमने मसाले अरब जाना علم عمل دعوة صبر. وأخذنا أنواع أقسام الصبر الثلاثة: صبر على طاعة الله وعن معصية الله وعلى أقدار الله. صبر की तीन किस्में हैं उसे भी जाना صبر على طاعة الله की اطاعت पे صبر करना और अल्लाह के हराम करदा चीजों से बचने में صبر करना और अल्लाह के तकदीर पर صبر करना. هذا القسم الأول من أقسام الكتاب المسائل الأربع. ये किताब की पहली किस्म है वो मसाले अरब है. القسم الثاني دوسری قسم المسائل الثلاث. مسائل ثلاثة کیا ہے؟ وقلنا المسائل الثلاثة غير الأصول الثلاثة. مسائل ثلاثة اور اصول ثلاثة میں فرق ہے. اصول ثلاثة پہلے بیان ہو چکا ہے مقدمہ میں اور یہ مسائل ثلاثة ہے. نعم. المسائل الثلاثة قبل أن نبدأ فيها نسأل عن التوحيد. مسائل ثلاثة کی شروع کرنے سے پہلے توحید کیا ہے اس کے بارے میں ہم پوچھیں. قلنا قد يسألك انسان ويقول لك هل انت موحد. کوئی سوال راستے میں کوئی شخص پوچھ لے کہ کیا تم موحد ہو. تقول نعم انا موحد. تم ضرور کہو گے کہ ہاں ہم موحد ہیں. يقول ما هو التوحید. پوچھے گا توحید کیا ہے. التوحید شرعا. توحید وہ شرع میں کیا کہتے ہیں اصطلاحا. شرعا. نعم. التوحید شرعا هو إفراد الله سبحانه وتعالى بما اختص به من الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. الله تبارك وتعالى هو ایک جاننا اس کے ربوبیت میں اس کے الوہیت میں اس کے اسماء وصفات میں. إفراد الله سبحانه وتعالى بما يختص به من الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. الله تبارك وتعالى هو ایک جاننا جس کا وہ مستحق ہے ربوبیت میں یعنی پالنے میں. لا نشرح الربوبیت من الربوبیت والولیہ اسماء الصفات. ربوبیت میں اور الوہیت میں اور اسماء الصفات میں جس کا اللہ تعالیٰ مستحق ہے اس کو ایک جاننا. هذا فيه ان التوحید ينقسم الى ثلاثة اقسام. توحید کی گویا کہ تین قسمیں ہوئی. توحید الربوبیت. توحيد الربوبية. ما هو توحيد الربوبية؟ توحيد الربوبية كيا هي؟ هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأفعاله. الله تعالى بإذننا اسكي قام كرمي. الثاني توحيد الألوهية توحيد العبادة. دوسري قسم توحيد الألوهية جسمه توحيد العبادة كتير. ما هو؟ هو كيا هي توحيد العبادة؟ هو إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة يعبد الله ولا يعبد أحد مع الله. الله تبارك وتعالى کی ہی عبادت کر رہا ہے اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کر رہا. الثالث توحید الاسماء والصفات. تیسری قسم توحید اسماء والصفات. هو افراد الله سبحانه وتعالى باسماء وصفاته. اللہ تعالی کے اسم نام اور اس کی صفت کے ساتھ اسے ایک جاننا. نعم. وهو أن نثبت لله كل ما أثبت لنفسه وأثبت له رسوله صلى الله عليه وسلم. الله تعالى قال کو ہم وہی نام دیں جسے اللہ تعالى نے نام دیا ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نام دیا ہے. وننزه الله سبحانه وتعالى عن مماثلة الخلق. اور اللہ تعالى کو دور رکھیں مخلوق کے مشابہت میں ہمارے جیسا اللہ تعالى. وكذلك ننفي ما نفى الله عن نفسه ونفى عنه رسوله صلى الله عليه وسلم. اور ان چیز سے بھی بچائیں جن چیز سے اللہ اور اللہ کے رسول نے منع کیا. اذن لابد ان نثبت لله الاسماء والصفات الوارده في الكتاب والسنه الصحيحه. ہم اللہ تعالی کو وہی اسماء وہی نام وہی صفات سے جانیں جسے اللہ تعالی نے کتاب و سنت میں حدیث میں اور قران میں ذکر کیا ہے. وننزه الله سبحانه وتعالى عن مماثله الخلق. اور طلاق اور مخلوق کی مشابہت سے اللہ تعالیٰ کو بچائے دور رکھائے. نعم. اذن التوحید ينقسم الى ثلاثة اقسام. توحید کی تین قسمیں. طيب الان نذكر المسائل الثلاثة. اب مسائل الثلاثة کو ذکر کیا جاتا ہے. المسألة الأولى فيها إفراد لابد من إفراد الله سبحانه وتعالى بتوحيد الربوبية والأسماء والصفات. وإلى مسألة في الله تعالى قوم إيه جانا توحيد الربوبية أو توحيد الأسماء والصفات. المسألة الثانية لابد من إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة ولا يعبد أحد مع الله لا النبي صلى الله عليه وسلم
ولا الملائكة عليهم السلام ولا أحد. دوسری قسم اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اسے اکیلا جاننا، اسی کی عبادت کرنا، اس کے علاوہ کسی کی، چاہے فرشتے ہوں یا کوئی انبیاء ہو، نہیں ہو، کسی کی بھی عبادت نہیں کرنا. المسألة الثالثة لابد من البراء من الشرك واهله. تیسری قسم شرک اور شرک کرنے والوں سے دوری اختیار کرنا. نبرا من الشرك واهله بالقلب. شرک اور شرک کرنے والوں سے ہم دور رہیں دل کے ساتھ. بالقلب اعتقاد واعتراف ان كل ما علی الكفار کفر وضلال. اپنے دل کے اندر اعتقاد رکھیں کہ جو بھی کافر کرتے ہیں سب ضلالت اور گمراہی ہے. وباللسان ان تصرح بلسانك تقول انني براء مما تعبدون. زبان سے بھی کہے کہ جو تم عبادت کرتے ہو اس سے میں بری ہوں. وبالجوارح لا نشارك الكفار في عيادا في احتفالات في طقوس في الشركيات في البدع. اور جوارح سے بھی، یعنی ان کے کسی عید میں یا کسی بھی محفل میں جو جہاں بھی شرک کا ہوتا ہے اس میں ہم جو ہے نہ شریک ہو. نعم مرة أخرى. المسائل الثلاثة، المسألة الأولى إفراد الله سبحانه وتعالى بالربوبية وبالأسماء والصفات. مسألة الأولى الله تبارك وتعالى کو ایک جاننا اس کے ربوبیت میں اور اس کے اسماء وصفات میں. المسألة الثانية إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة. الله کو ایک جاننا اس کی عبادت میں. المسألة الثالثة البراءة من الشرك وأهله بالقلب واللسان والجوارح. تیسری قسم شرک اور شرک کرنے والوں سے براءت اختیار کرنا، زبان سے بھی، دل سے بھی اور ہاتھ تک سے. كيف نتعامل مع غير المسلمين؟ کیسے ہم دوسرے مسلمان کے ساتھ تعامل کریں، کیا رویہ اختیار کریں دوسرے مسلم غیر مسلم کے ساتھ؟ انقسم الناس في التعامل مع غير المسلمين الى طرفين وسط. غیر مسلموں کے ساتھ معاملہ کرنے میں اقسام بڑھ گئے ہیں، طرفین، ایک جہا دوسرے جہا، دو طرف ووسط اور بیچ میں بھی. القسم الاول يتعدى على غير المسلمين بالقتل والسب واخذ الاموال. پہلے قسم جو ہے لوگوں کی جو غیر مسلموں کے ساتھ تعامل کرتے ہیں، ان کو قتل کرنا، ان پر ظلم کرنا، ان کے اوپر جو ہے حسد تجاوز کرنا. وقسم آخر يشارك الكفار في أعيادهم واحتفالاتهم حتى تظن أنه واحد منهم وفي لباسهم. نعم. دوسری قسم ان کے ساتھ گھل مل کے رہنا، کپڑے میں، ان کی عید میں، ہر چیز میں شریک ہونا، گویا کہ دونوں میں فرق ہی نہیں مسلم غیر مسلم میں. نعم. والصواب هو الوسط الذي على اهل السنه والجماعه صلى الله عليه وسلم ويكون منهم. جو صحیح بات ہے وہ بیچ والے ہیں، جو لوگ ہیں بیچ لوگ ہیں، بیچ والے ہیں اور اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں انہی میں سے رکھے. نعم. نفی لهم بالعهود، یعنی لا نتعدى عليهم لا بالقتل ولا بالسب ولا باخذ الاموال. نہ ان کے پاس ہم ظلم کریں، نہ ان کے مال ہڑپ کریں اور نہ ہی ان پر زیادتی کریں. ومع هذا لا نشارکهم في اعيادهم واحتفالاتهم. اس کے باوجود، اتنا سب کچھ کرنے کے باوجود بھی ہم ان کے نہ تو ظلم کریں گے، نہ تو ان پر زیادتی کریں گے، اور نہ ہی ان کے ساتھ احتفال میں، ان کے کسی پروگرام میں جہاں پہ شرک ہوتا ہو ہم شریک ہوں گے. نتعامل معهم في البيع والشراء. ان کے ساتھ خرید و فروخت میں ہم شریک ہوں گے. ندعوهم الى الله سبحانه وتعالى. اللہ کی طرف انہیں ہم بلائیں گے. نعاملهم كما عامل النبي صلى الله عليه وسلم الكفار الذين بعث فيهم. ان کے ساتھ وہی معاملہ کریں گے جس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاملہ کیا تھا. اذن اخذنا، عرفنا التوحید، رکن توحید ہم نے جانا. وقلنا ان التوحید شرعا هو افراد الله سبحانه وتعالى بما يختص به من الربوبیہ والالوہیہ والاسماء والصفات. اور توحید کی تعریف یہ ہے شرع میں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی ربوبیت میں اور اس کی الوہیت میں، اس کے اسماء و صفات میں اللہ تبارک تعالیٰ کو ایک جانا. وقلنا ان توحید الربوبیہ افراد الله بافعاله سبحانه وتعالى. اور توحید الربوبیت کیا ہے؟ کہ اللہ تبارک تعالیٰ کو ایک جاننا اس کے افعال میں، اس کے کام کرنے میں. توحید الالوہیہ افراد الله بالعباد. الوہیہ کیا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ کو اکیلا ہی عبادت کرنا. توحید الاسماء والصفات افراد الله سبحانه وتعالى باسماء وصفات. اللہ تبارک تعالیٰ کے اسماء، نام میں اور اس کی صفت میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ کو ایک جاننا، کسی کو اس کے ہم شکل نہ جاننا. نعم.
قلنا أن المسائل الثلاثة غير الأصول الثلاثة. مسائل ثلاثة دوسرا ہے اور اصول ثلاثة دوسرا ہے. اصول ثلاثة وہ اصل قبر ہے اور یہ مسائل ثلاثة یہ دوسرا ہے. اس کا اصول کو درج ہے. المسألة الأولى إفراد الله بالربوبية بالأسماء والصفات. مسألة الأولى کیا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ کی ربوبیت میں اور اس کے اسماء صفات میں اللہ تعالیٰ کو ایک جاننا. المسألة الثانية إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة. الله تبارك وتعالى في عبادة من هي الله أكبر جل. المسألة الثالثة البراءة من الشرك وأهله. مسألة ثالثة شرك أو उसके जो शिर्क करते हैं उसे भी दूर इख्तियार करना. بالقلب واللسان والجوارح. دل سے بھی زبان سے بھی اور جوارح يعني هاتھ پر سے. وأخذنا أقسام الناس في التعامل مع غير المسلمين ثلاثة أقسام. اور یہ بھی جانا کہ مسلمانوں کا غیر مسلمانوں کے ساتھ کیا معاملہ ہونا چاہیے وہ تین قسمیں ہیں اسے بھی بتایا ہے. والله اعلم. اللہ تعالیٰ زیادہ جانتا ہے. نعم من يعيد.